میرے مہربان مومنین دوست احباب جتنے بھی ہیں دارالعلوم کے ساتھ تعامل فرمانے والے، نام لینا مجھے یاد ہے کہ میں نام لے سکتا ہوں اپنے مومنین کا، لیکن اس میں میں خیر نہیں سمجھتا. یہ سارے کا سارا اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے، آپ کے تعاون کی وجہ سے، آپ کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ پاک نے آج ہمیں یہ حفاظ کرام دیے ہیں. اور جب تک یہ دنیا میں پڑھتے رہیں گے، پڑھاتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو خیر سے نوازتا رہے گا. سب دوستوں کو، ان کے والدین کو، ماں باپ کو، بہن بھائیوں کو، مدرسے کے معاونین، اساتذہ کرام، سب جو پڑھا رہے ہیں ان سب کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ آپ کا صدقہ جاری ہے. اب بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی وعلى آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی علیہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إله العالمين، ہمارے بچوں نے قرآن پاک کی حفظ کیا ہے، اپنے کرم سے، اپنی رحمت کے خزانوں سے ان کے سینوں کو منور فرما دے. یا اللہ رحمتیں فرما دے، برکتیں فرما دے. ان کے والدین کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے. جو معاونین ہیں ہمارے دارالعلوم کے، ان کے یا اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ان کے مال، جان، عزت، آبرو میں برکتیں عطا فرما، رحمتیں فرما، کرم نوازیاں فرما. الہ العالمین، ہمارے حاجی صاحب برادر جناب حاجی ارشد صاحب دبئی والے، ان پر بھی رحم و کرم فرما، فضل فرما. میرے حج کے دوست ہیں، یا اللہ ان کی آل اولاد کو خوش و کرم فرما، راضی فرما. سب دوستوں کو، اقبال صاحب کو، بھائیوں کو، سب کو، بھائی عبد الرحمٰن صاحب کو اللہ تعالیٰ شفاء کاملہ، شفاء عاجلہ عطا فرما. توحید کے پلانے والے ہیں، بیمار ہیں، ان کو شفاء کاملہ، شفاء عاجلہ عطا فرما. ہمارے بھائی اصغر صاحب، ان کو بھی اللہ بڑے سخت بیمار ہیں، ان کو بھی شفاء کاملہ، شفاء عاجلہ عطا فرما. جتنے بیمار ہیں انہوں نے دعا کے لیے کہا ہے، سب کو یا اللہ شفاء کاملہ، شفاء. ان حفاظ کی برکت سے، ان کی دعاؤں کی برکت سے ہمارے دارالعلوم کو یا اللہ دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما. یا اللہ فضل کر دے، رحمتہ فرما دے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.